سے مڑائے چیاجہ شوید ستی اور ڈاکٹر تاہر نویر سندھو کی جانب سے چودھری موسیٰ الہی کے اعزاز میں قرطبہ ریسٹورنٹ کا یہ قرطبہ پر شاندار اشائیہ دیا گیا، جس میں مسلم نقاب اسپین کے سینئر قیادت کے علاوہ سینکڑوں کی تعداد میں ورکرز نے شرکت کی۔ چودھری موسیٰ الہی جب اشائیہ میں شرکت کے لیے تشریف لائے تو ڈھول کی تھاپ اور پھولوں کی پتیاں نشاور کر کے قرطبہ استقبال کیا گیا۔ چودھری موسیٰ الہی کے سابق تحصیل ناظم گجرات چودھری سعادت نواز اجنالہ، ترجمان ظہور الہی ہاؤس گجرات حمید اللہ بھٹی اور مسلم لیگ کاف اسپین کے سینئر قیادت بھی ساتھ تھی۔ استقبال کرنے والوں میں چیئرمین مسلم لیگ کاف اسپین چودھری امتیاز لورا، کوارڈینیٹر مسلم لیگ کاف اسپین چودھری نمید اسلم وڑائچ، راجہ شعیب ستی، پرویز اختر جانی، چودھری گلریز بوگا اور چودھری ارشد ساہی شامل تھے۔ اشائیہ میں چودھری موسیٰ الہی، چودھری سعادت نواز اجنالہ، حمید اللہ بھٹی، چیئرمین مسلم لیگ کاف، چودھری امتیاز احمد لورا، راجہ شعیب ستی، نائب صدر مسلم لیگ کاف اسپین چودھری نزاکت حسین گجر اور کوارڈینیٹر مسلم لیگ کاف اسپین چودھری نوید اسلم وڑائچ نے خطاب کیا۔ مجھے بتایا گیا کہ ادھر موسٹلی NH-71 کے لوگ بیٹھے ہیں، تو میں بڑا خوش ہوں کہ میرے اپنے حلقے کے یہاں پہ لوگ ہیں، ان سے مجھے بات چیت کا موقع ملا ہے اور اپنا دور پڑھانے کا موقع ملا ہے، تو آپ کا میں بڑا شکر گزار ہوں۔ میں نے ادھر تصویر کی کمی تو نہیں تھی، لیکن آپ لوگوں کو دیکھ کے، آپ کا جذبہ دیکھ کے، آپ کا جنون دیکھ کے، جو پیار آپ لوگوں نے دیا، تو میں نے سوچا کہ کسی بھی تقریر ہماری بنتی ہے، ان شاء اللہ کسی طریقے کو ہمارا جلسہ تو ہونا ہی ہے، جو بڑا جلسہ ہم نے آپ لوگ کے ساتھ مانا صاحب نے رکھا ہوا ہے۔ بڑی فخر والی بات ہے، اسی طرح میں گزارش کروں گا کہ گجرات میں جس شخص کی دوستی، وفا اور تعلق کی لوگ مثالیں دیتے ہیں وہ ہیں کمانڈر چودھری مجاہد حسین، جن کی جرات، جن کی بہادری، اور ان شاء اللہ ان جب چودھری لاہور کا شہید کا پوتا میدان چاہے، ان شاء اللہ پارٹی کا دعوا میرے اللہ اللہ کے رسول نے چاہا، پتا چودھری لاہور کا شہید خاندان یہ آپ کو ملنے کو، یہ آپ کو دیکھنے کو ترستے ہیں کہ ہمارے قائد ہیں، کم از کم سال میں ایک دو بار ایسے مجمع لگتے رہیں تاکہ ان نوجوانوں کے حوصلے بڑھے۔ اور انشاءاللہ چودھری موسیٰ الہی صاحب جب آپ میدان میں اتریں گے NA-71 میں، تو یہ آپ کے پیچھے قافلہ اسپیشل ہوگا اسپین سے۔ نہ اس سے پہلے کبھی ہوئے ہیں، نہ اس سے بعد کبھی میں اپنی طلباؤں کو ہوں گی۔